بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مورخہ 3 جولائی سن 2021 مطابق 22 ذی القعدہ سن 1442 بروز سنیچر، جمعیت علماء ہند کے صدر دفتر نئی دہلی میں واقع مدنی ہال میں عمارت شرعیہ ہند کا ایک روزہ نمائندہ اجتماع دارالعلوم دیوبند کے محتمیم و شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی ابوالقاسم صاحب نعمانی دامت برکاتہم کے زیر صدارت منعقد ہوا، جس میں ملک بھر سے عمارت شرعیہ ہند کے ارکان شورا، جمعیت علماء ہند کے ذمہ داران اور منتخب ارباب حل و عقد شریک ہوئے، اور باتفاق رائے عالم اسلام کی مایہ ناز شخصیت ملت اسلامیہ ہندیہ کے عظیم قائد، اکابرین دیوبند کے عملی ورثے کے امین حضرت شیخ الاسلام مولانا سید حسین احمد مدنی صاحب نور اللہ مرقدہ کے سچے جانشین، تقوی و طہارت کے امام، مروت کے شہنشاہ، میدان خطابت کے شاہ سوار، نامور محدث، با کمال مدرس، ام المدارس دارالعلوم دیوبند کے صدر المدرسین، رابطہ عالم اسلامی مکہ مکرمہ اور آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے رکن تاسیس، جمعیت علماء ہند کے صدر، ہزاروں اداروں کے سرپرست، ہندوستانی مسلمانوں کے دلوں کی دھڑکن، شیر ہند، جانشین شیخ الاسلام حضرت اقدس مولانا سید ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو امیر الہند خامس منتخب کر لیا گیا۔ انتخاب کے بعد اجلاس میں شریک علماء، داعیان، نیز دیگر حاضرین نے آپ کے ہاتھ پر سمع و طاعت کی بیعت کی۔ امیر الہند حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب مدظ اللہ کی پیدائش سن 1360 ہجری مطابق سن 1941 میں شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی صاحب رحمہ اللہ کے گھر ہوئی۔ ابتدائی تعلیم دیوبند ہی میں حضرت شیخ الاسلام کے خلیفہ مجاز اور خادم خاص حضرت مولانا قاری اصغر علی صاحب کے زیر نگرانی حاصل کی، اور انہی کے پاس ناظر و حفظ و قرآن بھی مکمل کیا۔ پھر متوسط اور اعلیٰ تعلیم کے لیے سن 1959 میں باضابطہ دارالعلوم دیوبند میں داخلہ لیا، اور سن 1383 ہجری مطابق سن 1963 میں فخر المحدثین حضرت مولانا سید فخر الدین احمد صاحب مراد آبادی رحمہ اللہ سے بخاری شریف پڑھ کر فارغ التحصیل ہوئے۔ دارالعلوم دیوبند میں آپ نے جن اکابر علماء سے استفادہ اور شرف تلمذ حاصل کیا، ان میں حضرت مولانا فخر الدین صاحب مراد آبادی، حضرت علامہ ابراہیم صاحب بلیاوی، حضرت مولانا بشیر احمد خان صاحب بلند شہری، حضرت علامہ فخر الحسن صاحب مراد آبادی، حضرت مولانا محمد ظہور صاحب دیوبندی، حضرت مولانا عبدالجلیل صاحب دیوبندی اور حضرت مولانا عبدالاحد صاحب دیوبندی رحمہم اللہ جیسے اساتین علم و فن شامل ہیں۔ دارالعلوم دیوبند سے فراغت کے بعد جانشین شیخ الاسلام امیر الہند حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب مدظ اللہ سن 1965 میں بہار کے مرکزی ادارے جامعہ قاسمیہ ضلع گیا میں مدرس مقرر ہوئے، اور تقریباً 1.5 سال تک یہاں تدریسی خدمات انجام دی۔ پھر سن 1967 کی ابتدا میں آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے اور تقریباً 14 ماہ وہاں مقیم رہے، پھر دوبارہ ہندوستان واپس تشریف لے آئے۔ چونکہ دارالعلوم دیوبند میں زمانے طالب علمی سے ہی آپ کا حضرت مولانا فخر الدین صاحب مراد آبادی رحمہ اللہ سے خصوصی تعلق رہا، اور حضرت بھی آپ پر خصوصی شفقت فرمایا کرتے تھے، چنانچہ مدینہ منورہ سے آپ کی واپسی پر حضرت علیہ الرحمہ نے آپ کو جامعہ قاسمیہ شاہی مراد آباد میں خدمت تدریس کا مشورہ دیا، جسے آپ نے قبول کیا، اور سن 1969 میں جامعہ قاسمیہ شاہی مراد آباد میں منصب تدریس پر فائز ہوئے۔ جامعہ میں آپ نے کتب متوسطہ کے علاوہ مشکات شریف، مسلم شریف اور موطأ امام مالک وغیرہ جیسی اعلیٰ کتابوں کا درس دیا۔ پھر 1403 ہجری مطابق 1982 میں ام المدارس دارالعلوم دیوبند میں مدرس مقرر ہوئے۔ یہاں آ کر آپ نے درس نظامی کی اعلیٰ کتابوں میں مسلم شریف، ترمیزی شریف جلد ثانی اور مشکات شریف کا درس دیا، اور تادم تحریر بھی یہ اسباق آپ سے وابستہ ہیں۔ حضرت والا نے دارالعلوم دیوبند میں استاد حدیث ہونے کے ساتھ ساتھ نظامت تعلیمات کا عہدہ بھی ایک عرصے تک سنبھالا، چنانچہ 1987 سے 1990 تک آپ نائب ناظم تعلیم تعلیمات رہے۔ پھر 1996 سے 2008 تک دارالعلوم دیوبند کے ناظم تعلیمات کے عہدے پر فائز رہے، اور تعلیم و تربیت کی بہتری کے لیے مؤثر اقدامات کیے۔ گزشتہ سال 4 اکتوبر 2020 کو دارالعلوم دیوبند کی مجلس شورا نے متفقہ طور پر آپ کو دارالعلوم دیوبند کا صدر المدرسین منتخب کیا۔ آپ کی درسی تقریریں مربوط، مسلسل اور پرجوش ہوتی ہیں، طلبہ ذوق و شوق سے آپ کے درس میں حاضر ہوتے ہیں۔
امیر الہند حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب مدظ اللہو کو تعلیم و تعلم، درس و تدریس کے ساتھ ساتھ اپنے والد گرامی حضرت شیخ الاسلام علیہ الرحمہ اور برادر اکبر حضرت فدائے ملت علیہ الرحمہ کی طرح ملی اور قومی سرگرمیوں میں بھی خاصی دلچسپی تھی، اور آپ نے اس میدان میں بھی اپنی نمایاں خدمات انجام دی، بالخصوص جمعیت علماء ہند کے پلیٹ فارم سے آپ نے اب تک ملک و ملت اور اسلامی تشخص کی سربلندی اور حفاظت کے لیے جو گراں قدر خدمات انجام دی ہیں وہ تاریخ کا روشن باب ہے۔ ابتداءً آپ ایک طویل عرصے تک جمعیت علماء ہند کی مرکزی مجلس عاملہ کے رکن رکین رہے، پھر 28 فروری 2006 میں آپ نے جمعیت علماء ہند کے منصب صدارت کو سنبھالا، اور اکابر کی روایات کو زندہ رکھتے ہوئے مسلمانوں کے خلاف اٹھنے والے طوفان بلاخیز کا ہر محاذ پر جمعیت علماء ہند کے پلیٹ فارم سے ڈٹ کر مقابلہ کیا، اور ارباب اقتدار کو چیلنج کرتے ہوئے جس فراست و جرات کا مظاہرہ کیا اس نے فرزندان ملت کو عزت و وقار کے ساتھ جینے کا حوصلہ دیا۔ چنانچہ آئین و قانون کی حدود میں رہتے ہوئے جبر و تشدد کے شکار مظلومین کے ساتھ ہونے والی ناانصافیوں کے مسئلے کو جس جرات و بے باکی کے ساتھ اٹھایا اور ان کی فریاد رسی کی، وہ اپنی مثال آپ ہے۔ خواہ وہ دہشت گردی کی آڑ میں مسلم نوجوانوں کے استحصال کا مسئلہ ہو یا انسداد فرقہ وارانہ فسادات بل کا، تحفظ شریعت کی اہم ذمہ داری ہو یا مرکزی مدرسہ بورڈ کا فتنہ، ملک میں کھربوں روپے کی وقف جائیدادوں کے تحفظ کا مسئلہ ہو یا بابری مسجد کے مقدمے کی پیروی، خواتین ریزرویشن جیسے خطرناک بل کا معاملہ ہو یا مسلم ریزرویشن کی پرزور وکالت، جامعہ ملیہ اسلامیہ کے اقلیتی کردار کی بحالی کے سلسلے میں مخلصانہ جد و جہد ہو یا گوپال گڑھ کی پولیس کی اسرائیلیت کے خلاف مسائی، فرقہ پرستوں کی پست ذہنیت کے خلاف ارباب اقتدار کو وارننگ ہو یا مختلف کمیشنوں کی رپورٹ کے نفاذ کا معاملہ، جمہوریت کے تحفظ کا مسئلہ ہو یا فرقہ پرستی کے خلاف صدائے احتجاج، قومی حقوق انسانی کمیشن کی دوغلی پالیسی ہو یا حصول انصاف کا تقاضا، یکساں سول کوڈ کا فتنہ ہو یا مسلم پرسنل لا میں مداخلت کا مسئلہ، لازمی شادی رجسٹریشن کی تجویز کی مذمت ہو یا طلاق ثلاثہ بل کا قانون، تعدد ازواج کا مسئلہ ہو یا ہم جنس پرستی کا فتنہ، دینی تعلیمی بورڈ کے ذریعے ملک بھر میں مکاتب کا قیام ہو یا ملک میں اصلاح معاشرہ کی تحریک، غریبوں اور مصیبت زدہ افراد کی بروقت دستگیری ہو یا طوفان اور سیلاب زدگان کے لیے ریلیف، فسادات پر ارباب حکومت کو وارننگ دینا ہو یا فسادات سے متاثر لوگوں کی امداد، برما کے مہاجرین کا مسئلہ ہو یا آسام کے باشندوں کی شہریت کا مسئلہ، شہریت ترمیم قانون ہو یا این آر سی اور این پی آر کا مسئلہ، قومی یکجہتی کانفرنس ہو یا عید ملن کی تقاریب، عظمت صحابہ کانفرنس ہو یا جمعیت علماء ہند کا اجلاس عام، گودی میڈیا پر لگام لگانے کی کوشش ہو یا لاک ڈاؤن سے متاثر غریبوں اور ضرورت مندوں کی امداد، قرآن کریم کی 26 آیات پر اعتراضات کا جواب ہو یا جبرن تبدیلی مذہب کا شوشہ، ملکی حالات ہوں یا عالمی حالات، ہر محاذ پر صدر جمعیت علماء ہند حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے جس ہمت، جرت، اخلاص اور توجہ کے ساتھ سعی پیہم کرتے ہوئے ملت اسلامیہ ہندیہ کی جو شاندار اور مثالی قیادت کی ہے، وہ یقیناً مسلمانان ہند بالخصوص جمعیت علماء ہند کا روشن باب ہے۔ آپ نے مسلمانوں کی اس نمائندہ و تاریخ ساز انقلابی تنظیم جمعیت علماء ہند کی مسند صدارت پر فائز ہونے کے بعد سیاسی گلیاروں میں بیٹھے اقتدار کے دلالوں سے قربت یا ارباب اقتدار کی کاسا لیسی جیسے ناپسندیدہ اور غیر مہذب طریقے پر لات مار کر ایک نیڈر بے خوف مجاہد حق کا حقیقی کردار ادا کرتے ہوئے مظلوم و ستم رسیدہ ملت کے مستحق افراد کے زخم خوردہ قلوب پر مرہم رکھنے کے قائدانہ فریضے کو نہ صرف ادا کیا بلکہ یہ ثابت کر دیا کہ آپ موجودہ فتنہ انگیزی کے دور میں اپنے اکابرین کے تاریخ ساز کردار کے حقیقی وارث اور امین ہیں۔ اب سب کی زبان پر ارشد ہے، ملت کی یہی آواز ہے اب، اب سب کی زبان پر ارشد ہے، ملت کی یہی آواز ہے اب، جذبات سلف کے رازوں کا ارشد ہی یہاں ہمراز ہے اب۔ تحریر محمد فرقان، بانی و ڈائریکٹر، مرکز تحفظ اسلام ہند۔